وكان الله غفورا رحيما. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aisha Bilal is here. Hopefully to all doing well with the best condition of health and iman, inshallah. Suratul Yunus, ayat number 92. लेक्चर नंबर 10 से आज हम स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं हमें सही से कुरान को समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। फल सो आज नुनज्जी का हम तुझे बचा देंगे बिबादानी का तेरे बदन से लितकूना ताकि तू रहे लिमन इनके लिए जो खल्फका तेरे बाद आए आयतन एक निशानी के तौर पे हुआ इन्ना और बेशक कसीरन अक्सर मिनन नासी लोगों में से अन आयातिना हमारी निशानियां लगाफिलून गाफिल हैं। सो आज हम तेरी लाश को नजात देंगे ताकि तू उनके लिए मुअज्जब इबरत हो जो तेरे बाद हैं। और हकीकत यह है कि बहुत से आदमी हमारी इबरतों से गाफिल हैं। क्योंकि गुज़श्ता आयात में हमने डिस्कस किया था कि जब फ़िरौन समंदर में डूबने लगा और मलाइका अज़ाब उसको नजर आने लगे तो इस वक्त कहने लगा कि मैं बनी इसराइल के खुदा पर ईमान लाता हूँ और मुसलमानों में दाखिल होता हूँ। जिसका जवाब इसको फरिश्ता के जरिए से ये दिया गया कि आप ईमान लाना तुम्हारे किसी भी फायदा का नहीं है, उसका मौका अब तुम्हारे पास नहीं रहा। दर हकीकत फ़िरौन की तह पुकार ऐसी पुकार थी कि जो कि इजाब इलाही का मुशाहदा करने के बाद इस्तरारी और बेख्तियारी हालत में निकलती है। तो फ़िरौन ने गर्क से बचने और अजाब आखिरत से निजात मिलने के लिए जो उसने मंशा ज़ाहिर की थी इसका जवाब इसे दे दिया गया और वो इस आयत में बयान फरमाया गया है और बताया गया है कि फ़िरौन को हक ताला की तरफ से जवाब मिला कि अब तो जिस नजात आखिरत को तलब कर रहा है वो तुम्हें नहीं मिल सकती। इसकी बजाय आज हम तेरी लाश को पानी में तहनशी होने से नजात देंगे ताकि आइंदा नस्लों के लिए मुअज्जब इबरत हो और लोग तेरी बदहाली तबाही देखकर मुखालफत अहकाम इलाहिया से डरें। यहाँ आयत में फ़िरौन की लाश बचा लेने और पानी पर तैराने को मजाजन तमसखर से ताबीर किया गया है कि तुम्हें ऐसे निजात मिल रही है जो तुम्हारे लिए मजीद रुसवाई का बास होगी। समंदर ने भी फ़िरौन की लाश को एक्सेप्ट नहीं किया, उसको बाहर फेंक निकाला। और जैसा कि कुरान कहता है फल्यौमा नुनज्जीकुम बिबदानिका तेरे बदन को लितकूना लिमन खल्फका आया एक निशानी के तौर पे रखा जाएगा और ताकि वइन कसीरम मिनन नास अन आयातिना लगाफिलून। और हकीकत बहुत से आदमी हमारी इबरतों से गाफिल हैं और उनके लिए ये मुअज्जब इबरत हो, लोगों के लिए इबरत हो कि इसकी लाश को भी पानी ने एक्सेप्ट नहीं किया और ये आइंदा आने वाले लोगों के लिए भी एक तरह से इबरत बन जाए और इसको मजीद उसकी लाश मजीद रुसवाई का बास बन गई। ताकि इसमें ये भी कह दिया गया है और आखिरी जिल्लत की आखिरी कील इसमें ठोंक दी गई ताकि इसके मुर्दा बदन को देखकर लोग जान जाएं कि इंसान खुदा नहीं हो सकता। मनकूल है कि फ़िरौन की बाकी मानदा कौम जो मिस्र में मुकीम थी इसको किसी तरह यकीन न आता था कि फ़िरौन गर्क होकर हलाक हो गया। इसी तरह जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को फ़िरौन के हलाक होने की खबर दी तो वो लोग फ़िरौन से कुछ इस कदर मरूब थे कि इनको फ़िरौन के हलाक होने पर यकीन ही नहीं आता था। वो इस चीज को एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे थे कि फ़िरौन हलाक हो चुके हैं और वो गर्क को हो चुके हैं। अल्लाह ताला ने उनकी रहनुमाई और दूसरों की इबरत के लिए समंदर की मौजों को हुक्म दिया कि इसकी लाश को बहाकर किनारे पर डाल दें ताकि एक तरफ तो बनी इसराइल अल्लाह की कुदरत का मुशाहदा करके सुकून कल्ब और ईमानी कुव्वत हासिल कर लें और दूसरी तरफ मिस्री कौम की गलत फहमी दूर हो जाए और वो अल्लाह की कुदरत को देख कर डरें। चनाचे मौजों ने फ़िरौन की लाश को ऐसी जगह लाकर साहल पर डाला सबने वहां देख लिया और मिस्री कौम ने इस जिल्लत अमेज शिकस्त को छुपाने के लिए फौरन से उस लाश को हनूद करके दफन कर दिया। ये मिस्री ऐसे मसालाजात के बारे में जानते थे जिसके बॉडी पे मल देने से लगा देने से लाश खराब नहीं होती थी। लाश के शक्म के अंदरूनी हिस्सा की सफाई का कोई खास उन्होंने एक तरीका मखसूस किया हुआ था कि पेट की भी उसकी सफाई कर देते थे और पेट को चाक किए बगैर पेट के अंदरूनी हिस्से की सफाई हो जाती थी। कुछ अरसा नामालूम रहने के बाद 19वीं सदी ईस्वी के
لاسٹ میں مصر کے آثار قدیمہ کی تحقیقاتی مہم میں یہ لاش برآمد ہو گئی اور آج قاہرہ کے عجائب خانہ میں تماشا گاہ اور ہر خاص عام کے لیے رکھی ہوئی ہے۔ کہتے ہیں کہ ڈوبتے وقت کسی پتھر سے ٹکرا کر اس کی تھوڑی کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی، جن ہے نا اس کی ہڈی اس کی ٹوٹ گئی تھی، اور یہ ہڈی ابھی بھی ٹوٹی ہوئی ہے، باقی تمام لاش اسی طرح آج بھی محفوظ ہے۔ اس کی لاش کی دریافت نے 1300 سال بعد قرآن کے یہ الفاظ فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیَةً، سو آج ہم تیری لاش کو نجات دیں گے تاکہ تو ان لوگوں کے لیے جو تیرے بعد آئیں عبرت کی نشانی بن جائے۔ اللہ اکبر! اللہ تعالیٰ نے اس کو سچ کر دکھایا۔ کیا دنیا ابھی بھی قرآن کی صداقت کا ثبوت تلاش کرنا چاہتی ہے؟ اللہ نے واضح کر کے کیا 1400 صدیاں پہلے جو بات کہی گئی تھی اس کو 1300 سال پہلے 1300 سال بعد 14 صدیاں گزر گئی، لیکن اس کے بعد بھی وہ تمام چیزیں واضح ہو رہی ہیں جو کہ قرآن میں کہی گئی تھی۔ فرعون کی غرق اور بنی اسرائیل کے نجات کا واقعہ محرم کی 10ویں تاریخ یعنی یوم عاشورہ کو ہوا تھا، اور جس جگہ فرعون کی لاش پائی گئی تھی آج تک وہ جگہ جبل فرعون کے نام سے مشہور ہے۔ آیت کے اینڈ میں ارشاد فرمایا گیا ہے، حقیقت یہ ہے کہ پھر بھی بہت سے لوگ ہماری ایسی عبرت اور نشانیوں سے غافل ہیں اور مخالفت کرنے سے نہیں ڈرتے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی مخالفت کرنے سے نہیں ڈرتے اور ان واقعات میں غور و فکر نہیں کرتے اور عبرت حاصل نہیں کرتے۔ تو اس آیت اور گزشتہ آیات میں جہاں متعدد بصیرتیں اور عبرتیں موجود ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کی صداقت اور قرآن کریم کے الہامی ہونے کا ناقابل تردید ثبوت موجود ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باوجود کسی انسان سے علم حاصل نہ کرنے کے ایسا مفصل واقعہ صحیح ٹھیک ٹھیک بیان فرمایا۔ تمام ہسٹری جو ہسٹری بیان کرنے والے لوگ ہیں وہ بھی اس کی صحت کے مقرر ہیں، یہاں تک کہ مرتے وقت فرعون نے جو الفاظ کہے تھے وہ بھی ظاہر فرما دیے گئے اور پھر اس کا نتیجہ بھی ذکر فرما دیا گیا۔ وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور ہم نے بنی اسرائیل کو بہت اچھا ٹھکانہ رہنے کو دیا اور ہم نے ان کو نفیس چیزیں کھانے کو دی۔ فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون، سو انہوں نے اختلاف نہیں کیا یہاں تک کہ ان کے پاس علم پہنچ گیا۔ یقینی بات ہے کہ آپ کا رب ان کے درمیان قیامت کے دن ان امور میں فیصلہ کرے گا جس میں وہ اختلاف کیا کرتے تھے، فیہ یختلفون، جس میں وہ اختلاف رکھا کرتے تھے۔ بنی اسرائیل پر مادی انعام و اکرام کے سلسلہ میں بتایا گیا کہ فرعون کے غرق کرنے کے بعد ان کو رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اچھا ٹھکانہ دیا۔ مفسرین نے اس اچھے ٹھکانے سے مراد ملک مصر اور ملک شام لیا ہے۔ بعض مفسرین کا قول ہے کہ فرعونیوں کی تباہی کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر دوبارہ مصر گئے تھے اور فرعونیوں نے جو محلات تیار کیے ہوئے تھے، بے شمار باغات، چشمے چھوڑے تھے، ان سب کے وارث بنی اسرائیل کے لوگ بن گئے۔ لیکن اکثر مفسرین اور اہل تاریخ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی واپسی مصر کے قائل نہیں۔ ان کے نزدیک آیت میں مبوّأ صدق یعنی اچھے ٹھکانے سے مراد فلسطین اور شام وغیرہ ہیں۔ دونوں ملک سرسبز و شاداب تھے جہاں حلال، پاک، صاف ستھری چیزوں کی کثرت تھی۔ غرض کے بنی اسرائیل حلال اور طیب پاک نعمتوں سے مالا مال کر دیے گئے، پھر مادی انعامات و اکرامات کے ساتھ دینی اور روحانی نعمت سے بھی سرفراز کیے گئے۔ تو تورات عنایت انہیں کی گئی، تورات دی گئی جس میں دین کے اصول و فروغ بیان کیے گئے تھے اور اگلی اور پچھلی امتوں کے متعلق انہیں خبریں دی گئی تھیں۔ ان واضح حقائق سے خبردار ہونے کے بعد لائق نہ تھا کہ آپس میں اختلاف کر کے پھوٹ ڈالتے اور فرقہ بندی کی نحوست میں گرفتار ہوتے، مگر علم ہونے کے باوجود، صحیح باتیں معلوم ہونے کے باوجود، خبریں صادق پہنچ جانے کے باوجود طرح طرح کے اختلاف ان کے اندر پیدا ہو گئے اور وہ آپس میں لڑنا جھگڑنا شروع ہو گئے، اور بعض احکامات میں اپنے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی انہوں نے لڑنا جھگڑنا شروع کر دیا، ان سے اختلاف کرنا شروع کر دیا معاذ اللہ، اور بعد میں آنے والے پیغمبر خصوصاً نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعض نے تصدیق کی اور اکثر نے تکذیب کی، حالانکہ ان کی ریلیجیس بک تورات کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اباؤٹ بہت ساری چیزیں موجود تھیں، ان کا نبی ہونا، ان کا کس ٹائم پہ آنا، عرب میں پیدا ہونا، قریش میں پیدا ہونا، بنو ہاشم کی نسل میں پیدا ہونا، یہ سارا کچھ ان کی بکس کے اندر موجود تھا۔ اس کے باوجود
اب دیکھیں جس کتاب پر ہم ایمان رکھتے ہیں نا، اگر اس کی ایک بات کو بھی معاذ اللہ جھٹلائیں گے تو ہم پوری اس کتاب کو جھٹلا رہے ہیں۔ جب کتاب کو مان لیا، جب آپ نے تورات کو مان لیا، تو اس کی ہر بات کو ماننا ہوگا، اس کے ہر احکام کو ماننا ہوگا۔ اور اس میں جب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلایا، ان کی تکذیب کی، تو پھر کہا جاتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ آپ کی ضرور خبر لیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے، کیونکہ آپ لوگ اختلاف کیا کرتے تھے، فیما کانوا فیہ یختلفون، جس میں وہ اختلاف کیا کرتے تھے، اختلاف رائے رکھا کرتے تھے، اپنے پیغمبر سے بھی اختلاف کیا کرتے تھے اور اپنی کتاب میں بھی اختلاف کیا کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے کو ضرور پکڑ کر رہے گا۔ فَإِن كُنتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ، پھر اگر بالفرض آپ اس کتاب کی طرف سے شک میں ہوں جس کو ہم نے آپ کے پاس بھیجا ہے، تو آپ ان لوگوں سے پوچھ لیجئے جو آپ سے پہلے کی کتابوں کو، من قبل کا، جو آپ سے پہلے کی کتابوں کو پڑھتے ہیں۔ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِن رَّبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ، بے شک آپ کے پاس آپ کے رب کی طرف سے سچی کتاب آئی ہے، آپ ہرگز شک کرنے والوں میں نہ ہوں۔ آپ کو چاہیے کہ آپ ہرگز شک کرنے والے لوگوں میں سے نہ ہو جائیں۔ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ فَتَكُونَ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور نہ ان لوگوں میں سے ہوں جنہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا، ورنہ آپ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ ان الذین حقت علیہم کلمۃ ربک لا یؤمنون، یقیناً جن لوگوں کے حق میں آپ کے رب کی بات ثابت ہو چکی ہے وہ ایمان نہ لائیں گے، وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ وَلَوْ جَاءَتْهُمْ كُلُّ آيَةٍ حَتَّى يَرَوْا الْعَذَابَ الْأَلِيمَ، گویا ان کے پاس تمام دلائل پہنچ جائیں جب تک وہ عذاب علیم کو یا دردناک عذاب کو نہ دیکھ لیں۔ کیونکہ گزشتہ آیات میں فرعونیوں کے متعلق اور اسرائیل کی ہسٹری کے بارے میں ہم نے ڈسکس کیا تھا، اور ایسے عظیم الشان حقائق اور واقعات سن کر کفار و مشرکین اور عرب کے جتنے بھی لوگ تھے وہ حیرت زدہ رہ جاتے تھے، اور اس کے باوجود جب ان کو پتہ چلتا تھا ایسی ایسی باتیں وہ سنتے تھے اور حیران بھی ہوتے تھے، اس پر اس چیز کو سمجھتے بھی تھے، اس چیز کو انڈرسٹینڈ بھی کرتے تھے، لیکن پھر بھی وہ اپنے صرف تعصب کی وجہ سے اس میں شک کا اظہار کرنے لگتے تھے۔ ان آیات میں اگرچہ بظاہر خطاب پیغمبر علیہ السلام ہے، لیکن حقیقت میں یہ بات ان لوگوں کو بھی سنانی مقصود ہے جو آپ کی دعوت میں اور قرآن میں بتائے ہوئے واقعات میں شک کر رہے تھے۔ ورنہ ظاہر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ خود اپنی لائی ہوئی چیزوں میں، اپنی بتائی ہوئی باتوں میں کس طرح سے شک و شبہ فرما سکتے تھے، اور جس کی طرف تمام انسانوں کو دعوت دیتے پہاڑ سے زیادہ مضبوط یقین سننے والوں کے قلوب میں پیدا فرما دیتے تھے، اس کو خود جھٹلانا تو کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اس سلسلہ میں چند آیات ٹھیک کے بعد صاف واضح فرما دیا گیا ہے، قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِن كُنتُمْ فِي شَكٍّ مِّن دِينِي، یعنی آپ کہہ دیجئے اے لوگوں اگر تم میرے دین کی طرف شک میں ہو تو یہ آیات صاف آپ کو بتا رہی ہیں کہ شک کرنے والے دوسرے لوگوں میں سے تھے جن کے مقابلے میں آپ اعلان فرما رہے تھے، اپنے عقائد کا اعلان فرما رہے تھے۔ اسی بنا پر حدیث میں آتا ہے کہ جب یہ آیات مبارکہ نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا شک ولا اسال، یعنی نہ میں شک کرتا ہوں اور نہ میں کسی سے پوچھتا ہوں۔ اس سے صاف ظاہر ہوا کہ در حقیقت یہاں مخاطب وہ لوگ ہیں جو شک اور شبہ میں پڑے ہوئے تھے، اور مقصد یہ ہے کہ دوسرے سننے والوں کے دلوں میں بیان قرآن کی صداقت اور حقانیت جم جائے۔ ان آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے قرآن کے ہر ایک مخاطب کو متنبہ کیا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے کفر اور تکذیب کی بیماری شک و شبہ سے شروع ہوتی ہے، اور اسی لیے جس شخص کو دین کے معاملہ میں کوئی شک یا کوئی شبہ پیش آئے تو اس پر لازم ہے کہ وہ علماء حق سے سوال کر کے اپنے شکوک یا اپنے جو بھی اس کو ڈاؤٹ ہوں ان کو دور کر لے، اور انہی شکوک کو اپنے دل میں پرورش نہ دیتا رہے، اس طرح اس کا ایمان خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ کسی بھی طرح کا آپ کے ذہن میں کوئی سوال آ رہا ہوتا ہے، آپ شک کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں، سم ٹائم ایسا ہوتا ہے نا کہ شیطان غالب آ جاتا ہے، معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ عافیت مانگا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ سم ٹائم کوئی ایسا خیال آ جاتا ہے تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ علماء کرام سے رجوع کریں اور ان سے پوچھیں کہ یہ کیا چیز ہے، اس کے بارے میں وہ آپ کو گائیڈ کر دیں، ٹھیک ہے؟ تو اگر وہ آپ کو گائیڈ کریں گے نا، اگر وہ آپ کو چاہیے کسی مستند
आलिम दीन से आप सवाल पूछें और वो आपको रिप्लाई करे। अगर वो कोई आपको गलत रिप्लाई कर भी देगा, ये नहीं है कि अगर आप जहाँ पे हैं अपने इर्द गिर्द अपने दोस्तों से पूछना शुरू कर दें कि ये मुझे कोई अच्छा जवाब दे देगी, आपकी दोस्त है वो भी आप जैसी होंगी, ठीक है। अगर तो आपकी दोस्त आलमा है या कोई ऐसी दोस्त है जिससे आपको लगता है कि वो सही जवाब दे सकती है, तो आप उससे पूछ लीजिए, लेकिन कोशिश कीजिए कि उलमाए कराम से ही आप सवाल का जवाब पूछें, ठीक है। तो अगर कोई आलिम दीन आपको गलत जवाब देता है तो वो फिर उस पर अजाब होगा, ठीक है। तो आप अगर उस पर अमल करेंगे, आपने तो अपना हक अदा किया ना, कि आप तो पूछने वाले बन गए ना। तो इसलिए कहा जाता है कि अगर आपको दीन के मामला में भी किसी भी किस्म का कोई शक हो तो आपने क्या करना है, आपने उलमा इकराम से उसके बारे में जरूर पूछना है, जरूर उनसे राय लेनी है। और कहा जाता है कि ए ईमान वालों, अगर तुम कुरान के बयान करदा वाकयात में शक व शुबा में हो जाओ तो अहले किताब से पूछ लिया करो। क्योंकि पहले लोग जो थे वो, क्योंकि अहले किताब भी तो कुरान के बारे में जानते थे ना, तो ये वहां तब लोगों से ये बात की जा रही थी कि आप अहले किताब से पूछ सकते हैं। लेकिन उसके बाद फिर कहा गया कि आप जो हैं, आपके दरमियान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं, उनसे आप पूछा करें। फिर उनके बाद फिर हमारे उलमा कराम आते हैं, उनके बाद हमारे औलिया कराम आते हैं, ठीक है। फिर उनकी बात की जा रही है कि आप इनसे सवाल कर सकते हैं, इनसे पूछ सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा कराम के बाद औलिया अल्लाह, फिर उसके बाद बुजुर्गान दीन, उलमा कराम, इनसे, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। तो बिलाशुबा जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए हैं वो सच के सिवा कुछ नहीं है। कुरान की हकानियत और वहदानियत पर, सदाकत पर शक व तरद्दुद की बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं बचती, क्योंकि ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का उतारा हुआ कलाम है। अगर किसी को कोई शक हो तो वो इसका इलाज करे। अगर हमें कोई बीमारी होती है तो हम उसका इलाज करते हैं ना, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, हम डॉक्टर को इसके जितने सिम्टम्स होते हैं वो बताते हैं कि ये ऐसा हो गया, ये ऐसा हो गया। फिर इसी तरह से अगर आपके दिल में कोई शक आता है तो आप उसका इलाज करें। आप उसका अगर इलाज नहीं करेंगे तो बीमारी बढ़ती जाएगी, ठीक है। और जब हम कोई गुनाह करते हैं, अल्लाह से तौबा नहीं करते, तो अल्लाह ताला एक ब्लैक डॉट को दिलों पे लगा देते हैं। फिर अगेन गुनाह करते हैं, फिर तौबा नहीं करते, अगेन एक स्याह नुक्ता आपके दिल पे लगा दिया जाता है। करते कराते फिर क्या होता है, दिल बिल्कुल स्याह हो जाता है। और यही वो दिल होते हैं जिन पे अल्लाह ताला की तरफ से मोहर लगा दी जाती है, ठप्पा लगा दिया जाता है कि ये अब वो वाले दिल हैं जो कि ईमान की तरफ वापस पलटने वाले नहीं है, ठीक है। उन्हीं के बारे में सूरतुल बकरा में कहा गया ना, सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन, गूंगे हैं, बहरे हैं, अंधे हैं, पलटने वाले नहीं है, वापस फिरने वाले नहीं है, ईमान लाने वाले नहीं है। तो इसलिए कोशिश कीजिए, थोड़ा सा डाउट हो तभी उसका इलाज कर लिया जाए। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, अल्लाह ताला हमारे ईमान को अपनी रहमत से कबूल फरमाकर हमें इस्लाम पर इस्तकामत अता फरमाए, इस्लाम पर ही हमारा जीना और मरना नसीब फरमाए, और हमें शैतानी कामों से महफूज रखे, और हमेशा हमारी हिफाजत फरमाए रखे, हमारे ईमान की हिफाजत फरमाए रखे, हमारे इस्लाम की हिफाजत फरमाए रखे, हमारे दिलों को हमेशा अपने साथ कनेक्टेड रखे, हमारे दिलों को हमेशा कुरान के साथ जोड़े रखे। आमीन सुम आमीन या रब्बल आलमीन। और रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। यस गर्ल्स, अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो कर लीजिए। फलौला कानत क़रयतुन, बस क्यों ना होती कोई बस्ती, आमनत के वो ईमान लाती, फनफ़अहा तो नफा देता इसको, ईमानुहा इसका ईमान, इल्ला सिवाय कौम यूनुस कौम यूनुस अलैहिस्सलाम, लम्मा जब आमनु वो ईमान लाए, कशफना हमने उठा लिया, अनहुम उनसे, अज़ाबल खिज़्य रुसवाई का अजाब, फिल हयात दुनिया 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 की जिंदगी में, वमत्तअनाहुम और नफा पहुंचाया इन्हें, इला हीन एक मुद्दत के लिए। चनाचे कोई बस्ती ईमान ना लाई कि ईमान लाना उसको नाफे होता, हाँ मगर यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम जब वो लोग ईमान ले आए तो हमने रुसवाई के अजाब को दुनियावी जिंदगी में उन पर से टाल दिया और उनको एक खास वक्त तक ऐश दिया। गुज़िश्ता आयात में कफ़ारे कुरैश और मशरकीन अरब को सुनाया गया था कि कुरान पाक ने जो कुछ बयान किया है वो हर्फ बहर्फ सही है, करेक्ट है, लिहाजा इसकी सदाकत में शक व शुबा में नहीं पड़ना चाहिए, वरना यही शकूक तरक्की करके तकजीब की हद तक जा पहुंचाएंगे।
اب यहाँ इस आयत में मुनकरीन और मुकज़्ज़बीन को ईमान और तौबा की तरगीब देने के लिए हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम का तज़किरा फरमाया जाता है, जिससे ये जतलाना मकसूद है कि जिस तरह कौम यूनुस कुफर के बाद ईमान ले आई और इस ईमान ने इसको नफा दिया, इसी तरह तुम भी कुफर के बाद ईमान ले आओगे तो तुमको ईमान नफा देगा और ईमान लाने से सबका कुफ्र खत्म हो जाएगा। गुज़श्ता उम्मतों में जितनी बस्तियां भी कुफ्र शिर्क और तकज़ीब अंबिया की वजह से अजाब दुनिया में गिरफ्तार होकर तबाह बर्बाद हुई, इनमें से किसी को इसी तरह ईमान लाने की नौबत ना आई जो कि अजाब इलाही से निजात दिलाती, सिवाय एक यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के, जिसने आसारे अजाब देखकर कुफ्र शिर्क से सच्ची तौबा की और ईमान लाकर अपने आप को आसमानी अजाब से बचा लिया। फिर ईमान की बदौलत अल्लाह ताला ने उन पर से ना सिर्फ आने वाली बला को टाल दिया, बल्कि जिस वक्त तक इन्हें दुनिया में रहना था, यहाँ तक कि फवायद व बरकत अल्लाह ताला ने उन्हें अता किए, राहत व आराम की जिंदगी अता फरमाई। इसी तरह गफलत शार मुनकरीन को तनबिया भी फरमाई गई कि अब भी होश में आ जाओ, जिंदगी की फुर्सत को गनीमत जानो, इनकार और सरकशी से बाज आ जाओ, अल्लाह ताला की तरफ रजू करो, गुज़श्ता जो भी आपने गलत काम किए हैं उन पर पक्की और सच्ची तौबा कर लो, तो फिर एक ऐसा वक्त आएगा कि अल्लाह ताला आपको उसका रिवॉर्ड अता करेगा। लेकिन अगर आप लोग ईमान नहीं लेके आओगे तो, या फिर एक ऐसा वक्त आएगा कि अगर आप तौबा करोगे तो तौबा कबूल नहीं होगी, या फिर जब आपका एंडिंग टाइम होगा या मौत का टाइम आ जाएगा तो तब भी आपकी तौबा कबूल नहीं होगी, जैसे कि फिरौन को जो सिलसिला पेश आया था। अब अगर हम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की बात करें तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अंबिया बनी इसराइल में से हैं और आपका जमाना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से करीबन 800 साल पहले का जमाना है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान पाक की करीबन 6 सूरतें हैं जिनसे मिलता है। आप अहले नैनवा, जिनकी आबादी कुरानी बयान के मुताबिक 1 लाख या इससे ज्यादा थी, इसकी तरफ नबी बनाकर भेजे गए। नैनवा जो है वो मौजूदा इराक के शुमाल में दरियाए दजला के साहल पर इलाका में एक नहायत मुस्तहकिम और मरकजी शहर था। यहाँ के लोग बुत प्रस्ती में मुब्तला थे। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम लगातार 7 या 9 साल तक इनको दीन हक की तबलीग और दावत तौहीद देते रहे, लेकिन इनको नसीहत भी करते रहे, मगर इन्होंने आपके ऐलान हक पर कान नहीं धरे, बल्कि रोज बरोज इनकार और तकजीब बढ़ता चला गया, आपको झुटलाते रहे। जब इनका कुफ्र अस्यान हद से बढ़ गया तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम जैसे इतनी नाफरमान हुई तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम इनसे खफा हो गए और इनको आगाह किया कि अगर तुम बाज ना आए तो 3 दिन के अंदर तुम पर अजाब इलाही नाजिल होगा। जब तीसरी शब आई तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम आधी रात गुजरने पर बस्ती से निकल खड़े हुए और कौम के दरमियान से गजबनाक होकर रवाना हो गए। अजाब के असर देखते ही कौम ने तौबा कर ली। सुबह होते ही अहले नैनवा को आसारे अजाब नजर आने लगे। आसमान पर नहायत होलनाक और बिल्कुल स्याह बादल छा गए और वो आबादी से करीब होते चले गए। और जैसे जैसे उन्होंने देखा कि इतने स्याह बादल, इतने डार्क बादल जो हैं वो करीब आते चले जा रहे हैं, वो लोग परेशान होना शुरू हो गए। ये आसार जब देखे कि लोगों को अपनी हलाकत और हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की सदाकत का यकीन हुआ तो उन्होंने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश करना शुरू किया, लेकिन आप तो बस्ती से जा चुके थे। जब आप ना मिले तो वो सख्त खौफजदा हुए और सारी कौम औरतों और बच्चों समेत बल्कि मवेशी और जानवरों को भी साथ लगकर एक वसी मैदान में जमा हो गए और खौफ से चीखें मारते जाते, रोते जाते और अल्लाह को पुकारते जाते। चारों तरफ आहो बका की आवाजें बुलंद हो रही थी और कहते जाते थे आमन्ना बिमा जाअ बिही यूनुस, और जो कुछ यूनुस अलैहिस्सलाम लेके आए हम इस पर ईमान ले आए हैं। अल्लाहु अकबर। और जब सब मिलके तौबा करते हैं तो अल्लाह उस तौबा को कैसे कबूल फरमाता है। रवायात में है कि ये आशूरा यानी 10 मुहर्रम हराम का दिन था। हक ताला ने इनकी सच्ची तौबा और आहुजारी पर रहम फरमाया और इनका ईमान कबूल फरमाया और इब्तदाई आसार अजाब जो कि जाहिर हो चुके थे उठा लिए गए। इसी तरह कौम यूनुस अलैहिस्सलाम जब ईमान ले आई तो दुनिया की इस जिल्लत और खारी से भी वो लोग बच गए जो कि जुल्म, कुफ्र और शिर्क की वजह से उन पर पेश आने वाली थी। और बकिया जिंदगी में भी उन्हें अल्लाह ताला ने दीनी और दुनियावी बहुत से फायदे भी अता किए। तो यहाँ इस सूरत में यही डिस्कस किया जा रहा है कि दुनिया में आसारे अजाब देखकर ईमान और यकीन लाना किसी कौम को नसीब नहीं हुआ सिवाय यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के।
وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا، اور اگر آپ کا رب چاہتا تو تمام روئے زمین کے لوگ سب کے سب ایمان لے آتے. أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ، سو کیا آپ لوگوں پر زبردستی کر سکتے ہیں جس میں وہ ایمان ہی لے آئیں. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ، حالانکہ کسی شخص کا ایمان لانا بغیر اللہ کے حکم کے ممکن ہی نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ بے عقل لوگوں پر کفر کی گندگی واقع کر دیتا ہے. قُلِ انظُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا تُغْنِي الْآيَاتُ وَالنُّذُرُ عَنْ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ، آپ کہہ دیجئے تم غور کرو کہ کیا کیا چیزیں ہیں آسمانوں میں اور زمین میں، اور جو لوگ ایمان نہیں لاتے ان کو دلائل اور دھمکیاں کچھ فائدہ نہیں پہنچاتی. فَهَلْ يَنْتَظِرُونَ إِلَّا مِثْلَ أَيَّامِ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِهِمْ قُلْ فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ، سو وہ لوگ صرف ان لوگوں کے واقعات کا انتظار کر رہے ہیں جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں. آپ فرما دیجئے اچھا تو تم انتظار میں رہو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين، پھر ہم اپنے پیغمبروں کو اور ایمان والوں کو بچا لیتے تھے، ہم اسی طرح سب ایمان والوں کو نجات دیا کرتے ہیں، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے. کیونکہ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے ایمان لانے کا واقعہ ذکر کیا گیا تھا پہلی آیات میں، جس سے کفار قریش کو یہ بتانا مقصود تھا کہ جس طرح قوم یونس علیہ السلام کفر و شرک کے بعد ایمان لے آئی اور اس ایمان نے ان کو نفع دیا، اسی طرح سے اگر آپ بھی کفر و شرک سے توبہ کر کے اللہ کے رستے کی طرف آ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی نفع دے گا اور آپ کے لیے بھی یہ ذریعہ نجات بن جائے گا. مگر باوجود ہر طرح کے واضح دلائل، روشن حقائق کے کفر و شرک پر یہ لوگ اصرار کرتے رہے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکذیب پر، جھٹلانے پر جمے رہے، اور ایسے لوگوں کے ایمان نہ لانے سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف ہوتی تھی، غم ہوتا تھا، پریشان ہوتے تھے، اور آپ کی انتہائی خواہش تھی کہ تمام عرب و عجم کے آدمی اسلام قبول کر کے ایمان لے آئیں. اس لیے ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی عطا فرمائی اور بتایا کہ اگر اللہ کی مشیت ہوتی، اللہ چاہتا تو سب آدمی اہل ایمان ہو جاتے، وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا، یہ جو ڈسکس کیا جا رہا ہے نا کہ سب کے سب لوگ جو ہیں وہ ایمان لے آتے ہو. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ، اور اگر آپ کا رب چاہتا تو دنیا کے تمام لوگ جو ہیں وہ ایمان لے آتے اور کوئی بھی جو ہے جھٹلانے والا نہ ہوتا. لیکن یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے اور بتایا جا رہا ہے اگر اللہ چاہتا تو ایسا ہو جاتا، سب لوگ ایمان لے آتے، کوئی شخص اللہ اور اس کی توحید کا منکر دنیا میں نہ رہتا. بے شک اللہ تعالیٰ سب آدمیوں کے دل میں ایمان ڈال سکتا تھا، اس کے لیے یہ کام مشکل نہ تھا. اللہ چاہتا تو زمین پر ہر انسان اللہ کا فرما بردار ہوتا، اللہ کا مطیع ہوتا، اللہ کی اطاعت کرنے والا ہوتا، مگر ایسا کرنا حکمت اور مصلحت کے خلاف تھا، اس لیے ایسا نہیں کیا. اللہ تعالیٰ کی مشیت اور توفیق یہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کون ہے جو اس چیز کو خود مانے، خود اللہ کی محبت سے ایمان کی طرف آئے اور خود اس چیز کو سرچ کرے. اور آپ کو جیسے میں نے پہلے بھی کئی دفعہ بتایا ہے کہ اللہ ہدایت انہی لوگوں کو دیتے ہیں جو ہدایت لینا چاہتے ہیں، جو ہدایت کے خواہش مند ہوتے ہیں اللہ انہیں کو ہدایت دیتا ہے. جو انٹرسٹ رکھتے ہیں، جو اللہ کے ساتھ انٹرسٹ رکھتے ہیں، جو قرآن کے ساتھ انٹرسٹ رکھتے ہیں، جو اسلام میں انٹرسٹ رکھتے ہیں، جو انٹرسٹ نہیں رکھتے، جو اللہ کو اگنور کرتے ہیں، قرآن کو اگنور کرتے ہیں، احکامات کو اگنور کرتے ہیں، پھر اللہ ان کو انہی کے راستے پہ چھوڑ دیتا ہے کہ جاؤ جو آپ نے کرنا ہے کرتے رہیے، اب آپ کو دین کی طرف ہدایت نہیں دی جائے گی. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنا کے اس کے سامنے خیر اور شر کے راستے رکھ دیے، دو راستے رکھ دیے کہ یہ خیر کا رستہ ہے، یہ اچھا رستہ ہے جس کا ٹرننگ پوائنٹ جنت ہوگا، اور یہ برا رستہ ہے، بظاہر آپ کو بڑا اچھا راستہ لگے گا، آپ کو لگے گا یہ بڑا اٹریکٹیو ہے، اس میں یہ بھی ہے وہ بھی ہے، دنیا کی زندگی 4 دن کی زندگی ہے، اس کو اپنی مرضی سے گزار لیتے ہیں، تو بعد میں دیکھا جائے گا. تو بعد میں کیسا دیکھا جائے گا، تو اس کی اینڈنگ کیا ہوگی، اینڈنگ پنشمنٹ کے طور پہ ہوگی. پھر اللہ تعالیٰ پنشمنٹ دے گا کہ آپ نے اپنی مرضی سے جو آپ نے اپنی مرضی کرنا چاہی کی، لیکن اب آپ کو اس کے بدلے میں سزا بھی بھگتنا ہوگی. تو اس لیے
یہ بھی रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कि आप जबरदस्ती किसी के दिल में ईमान नहीं डाल सकते, आप उनके लिए दुआ कर सकते हैं, या वो लोग अगर इंटरेस्ट रखते हैं तो खुद अगर इंटरेस्ट रखेंगे तो अल्लाह ताला उनके दिल में हिदायत डाल देगा। आगे फिर ये बात डिस्कस की जाती है, सोचने और गौर करने वालों के लिए आसमान और जमीन में अल्लाह की कुदरत और हिकमत और इसकी तौहीद की क्या क्या निशानियां मौजूद नहीं है। जर्रा जर्रा, पत्ता पत्ता तौहीद इलाही और मार्फत परवरदिगार पर दलालत करता है, इसकी दलील देता है, लेकिन जो किसी बात को मानना और तस्लीम करना ही नहीं चाहते, इनके लिए ये सब निशानियां, सब दलाइल बेकार हैं। और अगर हम अल्लाह ताला की जात को देखें, हम किसी भी अच्छी चीज को देखते हैं, किसी अच्छी क्रिएशन को देखते हैं, हम सुभान अल्लाह पढ़ते हैं, इतनी खूबसूरत, इतनी ब्यूटीफुल, इतनी प्यारी है, हम अल्लाह की तारीफ करते हैं। हम किसी अच्छे खूबसूरत बच्चे को देखते हैं ना, जब हम माशा अल्लाह पढ़ते हैं तो अल्लाह की क्रिएशन की तारीफ कर रहे होते हैं ना। हम किसी भी अच्छी चीज को देखते हैं, हम अच्छी कुछ भी अच्छा देखते हैं तो हम जब अल्लाह की तारीफ करते हैं, जब हम सुभान अल्लाह ये इस तरह से पढ़ते हैं तो हम अल्लाह ताला की क्रिएशन की तारीफ कर रहे होते हैं। तो ये निशानियां किस चीज की हैं? ये अल्लाह ताला की निशानियां हैं, अल्लाह ताला की को मानने की, तस्लीम करने की निशानियां हैं और मार्फत इलाही पर दलील कर रही होती हैं। लेकिन अगर हम इन चीजों को ना देखें, अगर किसी के दिल में हदायत आनी ही नहीं है, तो फिर इनको ये सारी चीजें बेकार नजर आएंगी, फिर इनको लगेगा ही नहीं। और फिर इन्हीं के बारे में कहा गया है पैगंबर अलैहिस्सलाम को कि इन्हें डराएं या ना डराएं, इनका कोई असर नहीं होगा। अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, ये लोग ईमान लाने वाले नहीं है, आप डराएं या ना डराएं, इनका कोई असर नहीं होगा। फिर उसके बाद मुसलमानों को भी तसल्ली दी जा रही है। फिर हमने सुम्मा नुनज्जी रुसुलना वल्लज़ीना आमनू कज़ालिक हक़्क़न अलैना नुंजिल मुमिनीन, फिर हम अपने पैगंबरों को, ईमान वालों को बचा लेते हैं और इसी तरह सब ईमान वालों को नजात दिया करते हैं, और ये हमारी जिम्मेदारी है। कुल या अय्युहन्नास इन कुंतुम फी शक्किन मिन दीनी फला अअबुदु अल्लज़ीना तअबुदून मिन दूनिल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि ए लोगों, अगर तुम मेरे दीन की तरफ से शक में हो तो मैं इन माबूदों की इबादत नहीं करता जिनको तुम अल्लाह को छोड़कर इबादत करते हो। वलाकिन अअबुदुल्लाह अल्लज़ी यतवफ़्फ़ाकुम, हाँ मिन दूनिल्लाह, सिवाय अल्लाह के, वलाकिन अअबुदुल्लाह अल्लज़ी यतवफ़्फ़ाकुम, हाँ मैं इबादत करता हूँ इस माबूद की जो तुम्हारी जान कब्ज करता है, यतवफ़्फ़ाकुम तुम्हें मौत देता है। व उमिरतु अन अकून मिनल मुमिनीन, और मुझे ये हुक्म हुआ है कि मैं ईमान लाने वालों में शामिल रहूं। व अन अक़िम वजहक लिद्दीन हनीफा वला तकूनन्न मिनल मुशरिकीन, और ये कि अपने आप को इसी दीन की तरफ मतवज्जा रखना और ये सब तरीकों से अलग हो जाओ, और मुझे ये भी हुक्म हुआ है कि कभी मुशरिक न बनना, वला तकूनन्ना मिनल मुशरिकीन, कभी मुशरिकों में से न हो जाना। वला तदउ मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफउका वला यदुर्रुका फ़इन फ़अलत फ़इन्नका इज़म मिनज़ ज़ालिमीन, और अल्लाह को छोड़कर ऐसी चीज की इबादत मत करना जो तुम्हें कोई नफा ना पहुंचा सके, ना तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचा सके। फिर अगर बिलफर्ज ऐसा किया तो तुम इस हालत में हक को जाया करने वाले या जालिमों में शुमार किए जाओगे। और अगर अल्लाह तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचा दे तो कोई इसको दूर करने वाला नहीं है। और अगर अल्लाह आपको कोई तकलीफ पहुंचा दे, अल्लाह की तरफ से आपको कोई तकलीफ पहुंच जाए, तो कोई इसको दूर करने वाला नहीं है। और अगर अल्लाह आपको कोई राहत पहुंचाना चाहे तो इसके फजल को कोई हटाने वाला नहीं है। युसीबु बिही मन यशाउ मिन इबादिही व हुवल गफूरुर रहीम, और वो अपना फजल अपने बंदों में से जिस पर चाहे मबजूल फरमा सकता है, वो बड़ी ही मगफिरत और रहमत वाला है। और एक चीज याद रखिए कि ये वाली जो आयत है, अगर कोई बीमार होता है तो उसके पास पढ़े, या अगर आप खुद बीमार होते हैं, जब आप इसको पढ़ते हैं, किसी भी कभी सिचुएशन खराब होती है, तो अब जब आप ये आयत पढ़ते हैं, किसी तकलीफ में मुब्तला होते हैं, कोई बीमारी होती है, अल्लाह ताला आपको शिफा अता फरमाता है। इसकी ट्रांसलेशन को जहन में रखते हुए आपने ये दुआ पढ़नी है, व इन यमसस्कल्लाहु बिज़ुर्रिन फला काशिफ लहू इल्ला हू। इसकी ट्रांसलेशन देखें कितनी खूबसूरत है कि अगर अल्लाह कोई आपको तकलीफ पहुंचाए तो अल्लाह के सिवा उसको कोई भी दूर करने वाला नहीं है।
اور اسی طریقے سے وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، اور اگر تمہیں کوئی راحت پہنچانا چاہے مینس کہ اللہ تعالیٰ، تو اس کے فضل کو کوئی ہٹانے والا نہیں ہے، اور اللہ اپنے بندوں پر جس پر چاہے اپنا فضل کر سکتا ہے، کیونکہ وہ بڑی مغفرت اور رحمت والا ہے، اور اللہ ہی ہے آپ کو ان تکالیف سے نکال سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے جب کبھی بیماری یا کوئی سچویشن خراب ہو تو دین آپ یہ دعا پڑھیے، اللہ تعالیٰ خیر و عافیت والا معاملہ فرمائے گا. تو یہ سورہ یونس کا آخری رکوع ہے جس مضمون سے اس سورت کی ابتدا ہوئی تھی. اسی مضمون پہ سورت کو ختم کیا جا رہا ہے، اس کا اینڈ کیا جا رہا ہے. ابتدائی سورت سے گزشتہ آیت تک اصول دنیا، اصول دین یعنی حقیقت، مسائل، توحید، رسالت، قیامت، آخرت، حشر و نشر، جزا و سزا وغیرہ اور ان کے دلائل بیان فرمائے گئے، اور دین اسلام کی حقانیت کو روشن دلیلوں سے واضح کیا گیا. اب لاسٹ پہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تلقین فرمائی جاتی ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ تمام لوگوں سے، خواہ وہ مکہ کے ہوں یا پوری دنیا کے، سب سے علل اعلان فرما دیجئے، کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس پر تمام اینڈنگ ہو چکی ہے. اللہ ہی ہے جو سب کو بنانے والا، پالنے والا، کریٹ کرنے والا، عزت دینے والا، ذلت سے بچانے والا، تکلیف میں مبتلا ہے ان کو تکلیف سے نکالنے والا، ہر چیز کا مالک اللہ ہی ہے. اور توحید پر عقلی اور فطری دلائل بھی اس صورت میں بیان ہو چکے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی الوہیت اور ربوبیت اور مر کر دوبارہ زندہ ہونے، حشر و نشر کا ثبوت کامل طور پر مل جانے کی تمام دلائل اس صورت میں دیے گئے ہیں. اور پھر بھی لاسٹ پہ بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اب بھی اگر تم میں کوئی تھوڑا سا دین باقی ہے تو آپ ان چیزوں کے ذریعے سے اس کو دور کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں مسائل توحید، رسالت، قیامت، آخرت وغیرہ کو سب کو ڈیٹیل سے بیان کیا گیا. اگر تم کسی شک میں ہو تو آپ اپنے شک کو دور کر لو. اور ساتھ ہی کہا گیا کہ جو مشرکین مکہ تھے وہ یہ چاہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے دین کو اڈاپٹ کر لیں، معاذ اللہ. تو یہاں پہ یہ بات کی گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ لوگ کہتے ہیں قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِن كُنتُمْ فِي شَكٍّ مِّن دِينِي فَلَا أَعْبُدُ الَّذِينَ تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَلَٰكِنْ أَعْبُدُ اللَّهَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ. ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تم میرے دین کی طرف سے شک میں ہو تو میں ان معبودوں کی عبادت نہیں کرتا. اگر وہ چاہتے بھی ہیں کہ میں ان کی عبادت کروں تو میں ان کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو. اللہ کے سوا جن کی عبادت کر رہے ہو میں کبھی بھی ان کی طرف نہیں آ سکتا. ہاں میں اس رب کی عبادت کرتا ہوں جو کہ آپ کی جان کو بھی قبض کرتا ہے، اور میں ایمان لانے والوں میں سے ہوں، اور میں اپنے آپ کو دین کی طرف ہی متوجہ رکھتا ہوں. اور پھر یہاں پہ یہ بات واضح طور پہ فرما دی گئی ہے کہ یہ ایسا دین حنیف ہے جو کہ ابراہیم و خلیل اللہ کا دین ہے. پوری ہمت اور توجہ سے سب کو چاہیے کہ مستقیم پر رہ کر صحیح طریقے سے اللہ اور اس کے رسول کی بندگی کریں، اور اسی کو اللہ کو ایک وحدہ لا شریک مانے، اسی کو پکاریں، اسی کو گردانے، اسی کو جانے، اسی کو مانے، کیونکہ اللہ ہی ہے جو ہر قسم کا نفع، نقصان، بھلائی، برائی، تنہا ہر چیز دینے والا وہی ہے، جو کہ اسی کے قبضہ قدرت میں ہے. اللہ چاہے تو آپ کو خوشیاں عطا کرتے، اور جب اللہ خوشی دینا چاہے تو کسی میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ اس خوشی کو چھین سکے. جب اللہ آپ کو عزت دینا چاہے کسی میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ اس عزت کو آپ سے چھین سکے. تو مشرکین کو کہا جا رہا ہے کہ کوئی ایسا نہیں ہے جو آپ کی پکار کا جواب دے سکے، جو کہ آپ کی مدد کر سکے، جو آپ کو عزت دے سکے. آپ کے یہ جو بت ہیں وہ تو کسی بھی نفع اور نقصان کے مالک نہیں ہیں، نہ تو وہ کسی کو تکلیف دے سکتے ہیں، نہ وہ کسی کو آرام دے سکتے ہیں. لیکن اللہ ایسا ہے جو کہ آپ کو ہر طرح سے پروٹیکٹ کرتا ہے. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ. آپ کہہ دیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے، اے لوگوں تمہارے پاس حق تمہارے رب کی طرف سے پہنچ سکا ہے، پہنچ چکا ہے. فَمَنِ اعْتَدَى فَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ سو جو راہ راست پر آ جائے گا سو وہ اپنے نفع کے لیے راہ راست پر آئے گا، اسی کا اس میں فائدہ ہوگا. وَمَنْ زَلَّ فَإِنَّمَا يَزِلُّ عَلَيْهَا. اور جو شخص بے راہ ہوگا تو اس کا بے راہ ہونا اسی کو پڑے گا. وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ. اور میں تم پر مسلط نہیں کیا گیا. وَاتَّبِعْ مَا يُوحَىٰ. اور آپ اتباع کرتے رہیے، پیروی کرتے رہیے کس چیز کی؟ وحی کی، جو آپ پر وحی بھیجی جاتی ہے. ما یوحا، جو آپ پر وحی بھیجی جاتی ہے، الیک، آپ کی طرف. وَاصْبِرْ حَتَّىٰ يَحْكُمَ اللَّهُ.
وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ، اور صبر کیجئے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دیں، اور وہ سب فیصلے کرنے والوں میں اچھے ہیں۔ اب سورت کے اینڈ پہ منکرین اسلام کو خطاب کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تلقین فرمائی جاتی ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اعلان عام فرما دیں کہ تمام منکرین حق سے کہہ دیں کہ اب حق آ چکا ہے، آپ تک پہنچ چکا ہے، رسول برحق قرآن صادق آنے کے بعد حق و باطل کا فیصلہ ہو چکا ہے، اسلام واضح دلائل اور براہین کے ساتھ پہنچ چکا، جس کے قبول نہ کرنے کا کوئی معقول عذر کسی کے پاس نہیں رہا، اور اللہ تعالیٰ کی تمام جتنے احکامات تھے وہ لوگوں تک پہنچ چکے ہیں۔ اے منکرین، اب تمہارے پاس بے خبری اور لا علمی کا عذر بھی باقی نہیں رہا، اب تم اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی گمراہی کا کوئی عذر، ہیلا، بہانہ، لیم ایکسکیوز نہیں پیش کر سکتے۔ اب ہر ایک اپنے نفع و نقصان کے بارے میں سوچ لے اور سمجھ لے، اور جو اللہ کی بتائی ہوئی راہ پر چلے گا دنیا اور آخرت میں کامیاب، سکسیسفل، بامراد ہوگا، اور جو اسے چھوڑ کر ادھر ادھر بھٹکتا پھرے گا وہ خود بھی ناکام ہوگا، ذلیل و خوار ہوگا، اور جس چیز کو اس کام میں لگائے گا اس کا بھی ذمہ دار وہی ہوگا، اور وہ خود بھی اس کا ذمہ دار ہوگا۔ اچھے بھلے برے کو خوب سمجھ کر ہر شخص اپنے مستقبل کا انتظام کر لے، اور جو رستہ وہ پسند کرنا چاہے، کیونکہ اللہ نے دو رستے دے دیے، ایک خیر والا، ایک شر والا، جو رستہ پسند کرنا چاہے اس کو چوز کر لے، جو ہدایت کو اختیار کرے گا یعنی ایمان لا کر اطاعت کرے گا وہ اپنا ہی بھلا کرے گا اور اپنے ہی نفع کے لیے ہدایت اختیار کرے گا، اور جو کفر و نافرمانی پر اڑا رہے گا تو وہ اپنا ہی نقصان کرے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے، ہدایات دی جا رہی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا جا رہا ہے، تسلی دی جا رہی ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ تو اللہ کے احکامات کی پیروی کرتے رہیے اور تبلیغ دین کے کام میں لگے رہیے۔ یہ منکرین اگر حق کو قبول نہ کریں تو آپ اپنے آپ کو غم میں مبتلا نہ کیجیے، اپنے آپ کو تکلیف میں مبتلا نہ کیجیے، آپ ان کی باتوں پر صبر کیجیے، مخالفوں کی ایذا رسانیوں کا تحمل کرتے رہیے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اور ان کے درمیان بہترین فیصلہ کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ ہی سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے، اس لیے کہ وہ ظاہر و باطن، ماضی، حال، مستقبل سب کو یکساں جانتا ہے، اور اسی کے حکم اور فیصلے میں بھول چوک یا کسی غلطی کا کوئی امکان باقی نہیں۔ لہٰذا اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان دشمنان دین کی ایذا رسانیوں پہ صبر کیجیے اور اللہ کے فیصلوں کا انتظار کیجیے، وہ حسب وعدہ آپ کو فتح و نصرت عطا فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ سے ہمیشہ راضی ہے اور آپ سے راضی رہے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ساتھ ہی فرمایا کہ آپ کی طرف جو وحی بھیجی جاتی ہے آپ اس پر اس کو دیکھیے اور ان کے احکامات کی طرف دیکھیے، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے، اور اللہ تعالیٰ صحیح سے دین کے احکامات آپ تک پہنچانے والا ہے، اور آپ اشاعت دین اور تبلیغ کا سلسلہ جو جاری رکھ رہے ہیں اس کو جاری رکھیے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآنی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رحمت سے جو بھی ہم سے گناہ ہوئے ہیں دن کی روشنی میں، رات کے اندھیرے میں، لوگوں کے سامنے یا لوگوں سے چھپ کے، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے اور ہمیں سچی اور پکی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری نسلوں کو ایمان و اسلام پر قائم رہنے والا اور قرآنی رستے پہ چلنے والا بنائے، اور ہمیں ہر طرح کی سعادت عطا فرمائے، اور ہمارے دلوں کو گمراہی سے بچا لے اور ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ہاں جی، کنگریچولیشنز ٹو آل، you have successfully completing your سورہ یونس، الحمدللہ۔